السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. جامعہ الکرم کے بہترین حال میں فقیر قادری محمد منان رضا منانی ناظم اعلی جامعہ نوریہ رضویہ درگاہ اعلی حضرت بریلی شریف بانی جامعہ امام احمد رضا مہرونی شریف نئی دلی حاضر پیر طریقت رہبر شریعت عاشق اعلی حضرت صاحب فضیلت سرکار پیر محمد امداد حسین دامت برکات المعالیہ خلیفہ مجاز درگاہ اعلی حضرت بریلی شریف انڈیا کی عنایت و محبت کیا کی دعوت پر یہ بہترین مرکز اہل سنت جامعہ الکرم برزانیہ میں حاضری کا شرف مل جاتا ہے. اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے کہ حضرت پیر امداد حسین صاحب بڑا کرم فرماتے ہیں اور جامعہ امام احمد رضا جامعہ نوریہ رضویہ بریلی شریف پیر صاحب تشریف لائے تھے تو جامعہ نوریہ رضویہ میں بھی آپ نے کرم فرمایا. پیر صاحب کا جیسا نام ہے وہ اپنے نام کے مصداق امداد ان کا نام ہے امداد حسین. یہ دین کی امداد جامع نوریہ کی امداد مدرسوں کی امداد ماشاءاللہ. تو میں نے دنیا بھر میں 15-16 ملکوں میں سفر کیا میری نظر میں ایسا پیر نظر نہیں آیا. یہ وہ جو اپنے کام تو کرتا ہے پیر اپنا لیتا ہے لیکن پیر دیتا نہیں. یہ پہلا پیر ہے پیر امداد حسین کہ ماشاءاللہ اپنا بھی کام میں ان کا دیکھ رہا ہوں تو بہترین ہے اور یہ مدارس کی بھی مدد کرتے ہیں اور محبت کرتے ہیں اعلیٰ حضرت سے محبت کرتے ہیں. سرکار دو عالم نور مجسم سید عالم قانین کی عزت مالک جنت مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی وسلم نے حدیث شریف میں ارشاد فرمایا المرء ما من احبا
جو جس سے محبت کرے گا وہ اس کے ساتھ رہے گا پیر امداد حسین صاحب کو اولیاء اکرام سے محبت ہے اعلیٰ حضرت سے محبت ہے بزرگان دین سے محبت ہے دادا سے محبت ہے خواجہ سے محبت ہے غوث اعظم سے محبت ہے نبی سے محبت ہے علی سے محبت ہے تمام ولی سے محبت ہے اور اپنے پیر پیر الکرم صاحب سے بھی آپ کو محبت ہے تو انشاءاللہ تعالی ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارا خاتمہ بالخیر بھی ہوگا اور سرکار کی حدیث کے بعد ہم لوگ جنتیوں میں شامل ہو جائیں انشاءاللہ اللہ تعالی پیر صاحب کو صحت و سلامتی عطا فرمائے اور آپ کے صاحبزادے والا شان حضرت مولانا بختیار پیرزادہ صاحب نے ماشاءاللہ بہت بہترین انگلش میں خطاب فرمایا میری یہ درخواست ہے کہ یہ تقریر مجھے ملے تو میں انشاءاللہ اس کو اپنے واٹس ایپ کے ذریعے یا کسی طریقے سے اسے پھیلاؤں اس میں انہوں نے بہت محبت سے اظہار فرمایا اور اعلیٰ حضرت کا کئی مرتبہ نام لیا ماشاءاللہ الحمدللہ رب العالمین اللہ کا احسان و کرم ہے اعلیٰ حضرت تو یہ کہتے تھے کام وہ لے لیجیے تم کو جو راضی کرے پڑھیے کام وہ لے لیجیے تم کو جو راضی کرے دی جاتی ہے کہ لوہے کے چنے کو چبا سکتا ہے کہ لوہے کا چنا چبانا
اس طرح مشکل ہوتا ہے مدرسہ بنانا, مدرسے میں رکھنا, بچوں کو رکھنا, بچوں کے خاطر کرنا, بہتروں کا خیال رکھنا, بچوں میں تعلیم دینا بہت مشکل ہے. لیکن یہ شئین آفتن, ہر شئے کے لیے آفت ہے, وللعلم آفات, لیکن علم کے راستے میں آفتیں ہی آفتیں. تو مدرسوں کا بنانا چلانا بہت مشکل ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ جس سے کام لینا چاہتا ہے وہ کرا دیتا ہے. الحمدللہ رب العالمین, ہم تو چند گھنٹوں کے لیے حاضر ہوئے, یہ پیر صاحب ماشاءاللہ یہاں پورا وقت دیتے ہیں اور پورا آپ کے ساتھ میں رہتے ہیں, یہ اللہ کا فضل و کرم ہے, یہ اللہ کی نعمت ہے, نام یہ اللہ کی نعمت ہے. لوگوں کو اپنا گھر چلانا مشکل ہے, لوگ گھر چلانے میں پریشان رہتے ہیں, اپنا گھر اور فیملی میں پریشان رہتے ہیں, لیکن یہ اللہ کی بڑی نعمتوں میں سے نعمت ہے. پیر امداد حسین صاحب اتنا بڑا ادارہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اور وہ بھی غیر یوکے یورپ میں, یہ سنیت کا روپ آپ جو دیکھ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ پیر صاحب کو اللہ سے تربیت عطا فرمائے, اور پیر صاحب کے ساتھ میں جتنے بھی معاملین ہیں, ان کے چاہنے والے مددگار ہیں, اللہ تعالیٰ فضل و کرم فرمائے, ان کی مدد کو امداد کو اللہ تعالیٰ قبول فرما لے, اور اس جامع کرم میں اللہ تعالیٰ کرم کی بارش فرمائے, اور یہی پھولے پھلے ہمیشہ آگے بڑھے. یہ ادارہ ماشاء اللہ دین کا ایک مرکز ہے, اہل سنت کا پورا مرکز ہے. فقیر قاضی مناری اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے, جب بھی آتا ہے خوش ہو جاتا ہے. طلبا کی بھی ماشاء اللہ تعداد ہے, بچوں کا بھی انتظام ہے, بورڈنگ بھی ہے, بڑی بڑی عمارتیں بھی بن رہی ہیں, یہ اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے. اللہ تعالیٰ فضل و کرم فرمائے کہ پیر صاحب کی جو آرزوئیں ہیں, تمنا ہے, مرادیں ہیں دین کے لیے, اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں, ان کی صحت میں, ان کی آنکھوں میں نور عطا فرمائے اور صحت بھی عطا فرمائے, جس سے ان کا یہ کام جو جاری ہے چلتا ہے, اور جو حضرات اس کی مدد کرتے ہیں ان کی مان میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے. ماشاء اللہ, ایک دوست نے اچھی آنا کی نہ پڑی, لمیا سے نظیر ہو کفی نہ نظیم, اس لیے تو نہ شدھ پیدا جان. اللہ, یہ تو بریلی والا کہتا ہے, بریلی کا امام احمد رضا کہتا ہے, لمیا سے نظیر ہو کفی نہ نظیم, اس لیے تو نہ شدھ پیدا جانا. یہ عاشقوں کی بات چاہے بریلی میں ہو یا مدینے میں ہو یا پاکستان میں, سب ایک سی ہوتی ہے, اس بات میں فرق نہیں ہوتا, سب عاشق رسول. بریلی والا کہتا ہے, لمیات نذیر کفی نذیر مثلے تو نشد پیدا جانا, سرکار کا دربار لگا ہوا ہے, حضور نبی کریم تشریف فرما, صدیق اکبر بھی ہے, فاروق اعظم بھی ہے, عثمان غنی بھی ہے, حضرت علی بھی ہے, سرکار دعالم تشریف فرما ہے, حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں, سرکار کہتے سناؤ, حضرت حسان بن ثابت سناتے ہیں, اجمل منک لم ترا قط عینی اکمل منک لم تر جن نساء, خلقت مبرا من کل اہل کانک قد خلقت کما تشاء. تو مدینے والا سرکار کی بارگاہ میں, مدینہ منورہ میں حضور کے سامنے روبرو ہو کر کے حسان بن ثابت جو کہتے ہیں, اجمل من قدم ترا قط عینی, میری آنکھ نے آپ جیسا خوبصورت نہیں دیکھا, اور لم تر جن نساء اکمل من قدم تر جن نساء, اور کسی عورت نے آپ جیسا کو آپ جیسا اکمل و کامل نہیں جنا, فرشتہ مبرع من کل عیب, آپ کو فرشتہ مبرع سارے عیب سے پاک پیدا کیا, کما تشاؤ جیسا آپ نے چاہا. یہ کسی کا سرکار کی بارگاہ میں, صحابہ کرام کی مجمع میں, صدیق اکبر کے سامنے, فاروق اعظم کے سامنے, حضرت علی کے سامنے, بارگاہ رسول میں, حضور کی زندگی میں, ظاہری زندگی میں حضور کے سامنے حضور کی نعت ہو رہی ہے, تو کہا جا رہا ہے لم ترا قط عینی, ہم نے آپ کی طرح کسی کو نہیں دیکھا. اور وہی بات جو مدینے میں ہو رہی تھی, وہی امام احمد رضا بریلی سے کہہ رہے تھے, لم یات نذیر کفی نظر مثلے تو نشد پیدا. بلال مدینے سے جو فیضان بٹا ہے, جو بریلی آیا ہے, ملا لم ترا قط عینی, ہم نے نہیں دیکھا,
وہی امام احمد رضا کہتے ہیں لم یات نظیر کفی نظیر, ہماری نظر میں نہیں آیا مثل سوشل ہے دادا, آپ جیسا کہا کوئی پیدا ہی نہیں ہوا, ایسا ہم نے دیکھا ہی نہیں, کفی نظر میری نظر میں نہیں آیا, لم یات نظیر ہو وہ بھی کہتے ہیں پانچ بار میں کلم ترا تو آپ جیسا حسین ہم نے ہماری آنکھ نے نہیں دیکھا, اکمل من کلم تر دن نساء اور آپ جیسا کامل مکمل کوئی پیدا ہی نہیں ہوا, خود صدا مرد من کل عیبن کانک قد خرجت کما تشاء, جو صحابہ کا عقیدہ تھا وہ بریلی کا امام احمد رضا کا عقیدہ, یہ ہے امام احمد رضا. امام احمد رضا نے کوئی نئی بات نہیں کی, امام احمد رضا نے کوئی نیا مسئلہ نہیں چلایا, امام احمد رضا نے کوئی نیا دین نہیں پیش کیا ہے, امام احمد رضا نے کوئی نیا مذہب نہیں پیش کیا ہے, وہی طریقہ وہی مسلک جو صحابہ کرام کا ہے, حضرت حسان بن ثابت کا ہے, غوث اعظم کا ہے, خواجہ کا ہے, دادا کا ہے, صدیق اکبر کا ہے, فاروق اعظم کا ہے, اولیاء کاملین کا ہے, تمام حاضرین کا ہے, وہی عقیدہ امام احمد رضا کا ہے الحمدللہ. جب ہی تو منانی کہتا ہے جب سے احمد رضا آ گیا ہے ہم سنیوں کو مزہ آ گیا ہے, احمد رضا ہمارا الحمدللہ رب العالمین, سبھی کو پسند ہے, قادری کو پسند ہے, چشتی کو پسند ہے, نشوتی کو پسند ہے, سہروتی کو پسند ہے, اشرفی کو پسند ہے, برکاتی کو پسند ہے, ہر کسی کو احمد رضا ہمارا پسند ہے, اور جس کو نہیں پسند وہی جو بند ایک بند کھڑے دو بند یہ ہو گیا, دو نام لینے کی ضرورت نہیں, انکار ان کے شہر کا نام آ گیا دو بند. ترجمہ کر دے اہدنا صراط المستقیم, اے اللہ ہمیں سیدھی راستہ دکھا, فرشتے نے کہا ارے بھائی آپ تو کھول لے, ارے آپ تو کھول لے سیدھی راستہ دکھا, ترجمہ بوبن فکر رہا ہے ارے آنکھیں کھول پھر بریلی کا سرما لگا لے پھر مدینے کا بھی دیدار کر لے. تو یہ کہتے ہیں اللہ بڑا فضل و کرم ہے, اللہ کا احسان و کرم, الحمدللہ رب العالمین, اللہ تعالیٰ آپ کو جو جو سنی مسکرا رہا ہے ماشاء اللہ. منالی کہتا ہے جو سنی محبت رسول میں مسکرائے گا وہ سیدھا جنت میں جائے گا انشاءاللہ, محبت رسول مسکرائے گی, محبت رسول میں رہیے, محبت رسول کی بات کریے, اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے تو ہم تو مسکرانے کے لیے پیدا ہوئے, خوش ہونے کے لیے پیدا ہوئے, اللہ کا بڑا فضل, غوث ہمارے پاس ہے, خواجہ ہمارے پاس ہے, دادا ہمارے پاس ہے, صحابہ ہمارے پاس ہے, حضور ہمارے ساتھ ہے, علی ہمارے پاس ہے, امام حسین ہمارے پاس ہے, آپ کو پاس تو کچھ بھی نہیں, ہمارے اتنے کرم فرما ہے, ہمارے پیر کرم شاہ ہمارے طرف ہے, پیر امداد حسین صاحب ہمارے پاس, اعلیٰ حضرت ہمارے پاس, حضرت اسلام ہمارے پاس, مفتی اعظم ہمارے پاس, ہمارا بھائی تاج شریعہ ہمارے پاس, اللہ کا بڑا فضل و کرم, اس لیے اولیاء کرام تمہارے پاس ہے, میرا اللہ تغڑا بھی کوئی بدلی نہیں, اللہ کا بڑا فضل و کرم. تو سنیوں کو خوش رہنا چاہیے کہ اللہ نے اتنا عطا فرما دیا ہے, ماشاء اللہ اتنا کرم فرما دیا ہے, جامع الکرم میں کرم فرما دیا, پیر کرم صاحب کا کرم ہے, ماشاء اللہ کرم ہی کرم ہے, کبھی غوث کا کرم ہے, کبھی خواجہ کا کرم ہے, کبھی امام احمد رضا کا کرم, کرم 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 ہی کرم ہے, کرم سب پر ہے, کوئی ہو کہیں ہو تو میں سے رحمت للعالمین ہو. ایک روزہ میں یہ کہہ رہا تھا تو میرے بھائی تاج شریعہ مولانا اختر الازہری صاحب نے کہا میں نانی تم کیا کہہ رہا ہوں, کہ حضور کرم سب پر ہے, کوئی ہو کہیں ہو تم ایسے رحمت للعالمین ہو, تو آپ نے فرمایا ایسا نہیں کہو, ایسا کہنے سے ٹھیک نہیں لگ رہا, تم ایسے اس کا مطلب حضور کے علاوہ بھی کوئی ہے, تو میں نے کہا کیا کہوں تم ہی تو رحمت للعالمین, آپ نے اس طرح فرما دیا اور کہا تم ہی تو رحمت للعالمین ہو. اور میرے بھائی تاج شریعہ کا جب جنازہ ہوا تو دس منٹ دس کلو میٹر ادھر دس کلو میٹر ادھر دس کلو میٹر ادھر آگے پیچھے تک دس کلو میٹر بھیڑ لگی ہوگی, لوگ کہتے ہیں میڈیا کہہ دیے کروڑوں آدمی آئے, میں نے سوچا اتنے آدمی تو ہندوستان اور پاکستان میں آل اسلام میں مسلمان سب
زیادہ ہندوستان پاکستان میں ہے اور کروڑوں آدمی تاج شریعہ کی نماز جگہ آئے تو کسی نے کہا کہ دنیا بھر میں اتنا وہابی نہیں ہے جتنا تاج شریعہ کی نماز جگہ میں دنیا آیا اتنا پوری دنیا کا اکٹھا کر لو وہابی اکنی دونی چپنی سب اکٹھی کر لو تو پھر پوری دنیا کا اتنا پتا کیسا نہیں ہے جو صرف ہمارے بھائی تاج شریعہ کی نماز جگہ میں کر لو اللہ اختر قادری خلد میں چل دیا خلد ہوا ہے ہر ایک قادری کے لیے تو میں تو دنیا میں کہتا ہوں کہ میرا بھائی میرے تاج شریعہ میری بخشش کا ذریعہ ہماری سب کی بخشش کا ذریعہ تاج شریعہ اللہ تعالیٰ تاج شریعہ کے ایمان مراتب کو بلند فرمائے اور دین اسلام پر چلنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے استغفر اللہ رب من کل ذنب وتوب الیہ یا اللہ تو کریم ہے ہم ہیں بریلی والے ہم ہیں بریلی والے ہم ہیں بریلی والے ہم ہیں بریلی والے ڈرتے نہیں کسی سے یا غوث کہنے والے ہم ہیں بریلی والے ہم ہیں بریلی والے ہم ہیں بریلی والے ہم ہیں بریلی والے او گروا کے راؤ مسجد آیا تھا جب بریلی جمہور دا کی چوکھٹ خواہش اس کے دل کی او بھاگا کھڑے جو دیکھے لاہور پڑھنے والے ہم ہیں بریلی والے ہم ہیں بریلی والے شہدا ہے ہم رضا کے پیچھے نہیں ہٹیں گے تیرے سوال کا ہم ڈٹ کر جواب دیں گے جو سورما ہے تیرا اس کو ابھی بلا لے ہم ہیں بریلی والے ہم ہیں بریلی والے ہم ہیں بریلی والے ہم ہیں بریلی والے لہٰذا کی بہت بڑی کرامت ہے دنیا بھر پاکستان ہندوستان یہاں پہ بھی چھپی ہوگی 1995 میں 27 جولائی کو پرائم منسٹر نرسمہ راؤ پہلے دربند کو خریدا اس کے بعد اس نے کہا کہ بریلی میں خریدتے ہیں 400 کروڑ لے کر کے بریلی آیا اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت نے ہمیں بلایا ہم نے کہا السلام علیکم یا جدی آواز آئی وعلیکم السلام یا ولدی ہم نے کہا حضور جامع نوریہ بننا چاہتا ہے ہم نے جو سکت کے مدرسے میں پڑھا تھا اب ہم بہت بڑا مدرسہ بنانا چاہتے ہیں اس کے لیے پیسے کی ضرورت ہے پھر ہم نے سر اتنا پیسہ لے کر آیا کوئی پیسے اس سے لے لے مدار سے آواز آئی کون دیتا ہے دینے کو چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی ہم نے آلہ حضرت پوچھا کیسے بغائے آپ نے فرمایا لاہور پڑھو لاہور لاہور پڑھو لاہور میں نے کہا حضور لاہور پڑھنے سے کیا ہوتا ہے آپ نے فرمایا جو سنی مسلمان 60 بار لاہور 60 بار لاہور پڑھے گا اس کی 99 بیماری دور رہیں گی یہ تو بہت چھوٹا شیطان ہے بڑا شیطان بھی بھاگ جاتا ہے لاہور سے اللہ بڑا فضل کرم لاہور پڑھا گیا بی بی سی لندن نے بھی اس کا تبصرہ کیا اس راہ جہاں میں مشہور واقعہ خود بی بی سی لندن نے کیا جس میں تبصرہ اور دنیا میں ہم لوگ کہتے ہیں 91, 92, 94 سب بھی گئے منسٹروں کے پیچھے چلتے ہیں پیسے کے لیے گھومتے پھرتے ہیں لیکن بریلی شریف جو ہے وہ نہیں بکا ہم نے کیوں نہیں بکا اعلیٰ حضرت امام احمد رضا کے مدرسے سے آواز آئی کہ احمد رضا خان افغان کا پٹھان پتھر کی جٹا مدینے کا فیضان اس لیے سرکار کا یہ قلم ہے کہ بریل شریف کے اخبارات میں گیا تھا بھی کراچی وہاں پر اخبار جہاں پر لوگوں نے نکال کے دکھایا بہرحال وہ ایک واقعہ ہے یاد ہے جو بھی لائبریری میں جانا چاہے چلا جائے 27 جولائی 1995 کا واقعہ ہے انگریزی میں بھی یہاں چھپا ہوگا 28 جولائی کو آیا ہوگا بہرحال اگر آپ کر آپ وہ واقعہ دیکھ لیں تو ان شاء اللہ آپ کی سنت اور مضبوطی آئے گی آپ کہیں گے اچھا بریلی میں پیسہ نہیں لیا گیا لاہور پر کو بھگایا وہ بھی پرائم منسٹر کو بھگا دیا اللہ بڑا فضل لوگ منسٹروں کے پیچھے دولت مندوں کے پیچھے گھومتے رہتے ہیں کہ پیسے کچھ مل جائے تو دولت مل جائے وہاں دولت کو ٹھکرایا گیا لاہور بڑا دولت بھگایا گیا اللہ کا احسان لوگ خوش ہو گئے لوگ خوش ہو گئے
कि हमने बाबरी मस्जिद का बदला दिया। अंग्रेज के दौर में खड़ी थी बाबरी मस्जिद, गांधी के चक्कर में आकर के हमने बाबरी मस्जिद को बर्बाद कर दिया और हुकूमत हमारी जाती रही। अल्लाह ताला मुसलमानों की हिफाजत फरमाए, मुसलमानों की मदरसों मस्जिदों की हिफाजत फरमाए, हिंदुस्तान पाकिस्तान आलम इस्लाम में जितने भी मुसलमान अल्लाह ताला सब पर फजल फरमाए। कोई किसी ने चले नहीं, सब मोहब्बत से रहो, सब मोहब्बत से रहो। अल्लाह को हम बता दें कि जलने से क्या होगा, जो यहाँ भी जलेगा वहाँ भी जलेगा। करीब जा रहे पहुँच रहे आप, पहुँचा, यहाँ भी जलेगा वहाँ भी जलेगा, वहाँ भी जलेगा, वहाँ भी जलेगा, समझे, यहाँ भी जलेगा, जिसकी जलने की आदत है यहाँ भी जलेगा वहाँ भी जलेगा, वहाँ भी जलेगा, वहाँ भी, यहाँ भी जलेगा वहाँ भी जलेगा। अब यहाँ हो तो वहाँ, अब यहाँ हो तो वहाँ, यहाँ भी जलेगा वहाँ भी जलेगा। तुझसे और जन्नत से क्या मतलब, वहां भी दूर हो अब रसूलुल्लाह के जन्नत, रसूलुल्लाह की। अल्लाह ताला अहले सुन्नत पर फजल कर फरमाए। अगर ये शेर याद हो जाए इमाम अहमद रज़ा का और ये कहो और अकीदा पारा मांगो सबको, तुझसे और जन्नत से क्या मतलब, वहां भी दूर हम रसूलुल्लाह के जन्नत, रसूलुल्लाह की ये अकीदा मोहब्बत करो, कहो हम रसूलुल्लाह जन्नत रसूलुल्लाह, पहले अपने आप को तो हुजूर के सपोर्ट करो, हुजूर से मोहब्बत करो, जब हुजूर से अफजल हुए तब हुजूर भी कहेंगे, जब ये कह रहा है कि हम रसूलुल्लाह के तो जन्नत रसूलुल्लाह, तो ये है जन्नत का रास्ता। अल्लाह ताला फजल करम फरमा, भरी जन्नत हिबा कर दे जहां वाली कर दे, नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे अता कर दे। भरी मेरे भैया का शेर है तारीफ करिए, भरी जन्नत हिबा कर दे जहानी, नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे अदा कर दे, भरी जन्नत अदा कर दे जहानी, अदा जहां में उनकी चलती है वो दम में क्या आस क्या कर दे, जमी को आजमा कर दे, सुरैया को सरा कर दे, नबी से हो जो बेगाना उसे दिल से जुदा कर दे, पितर मदर बिरादर जा मालूम पर फिदा कर दे, मुझे क्या फिक्र हो अख्तर, मेरे यावर है वो यावर, बनाओ को मेरी जो खुद गिरफ्तारी बना कर दे। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, शहजादे आला हज़रत हमारे मीर मुर्शिद सरकार हुज़ूर मुफ्ती आज़म हिंद मौलाना शाह मोहम्मद मुस्तफ़ा रज़ा नूरी बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह का ये ताबीज़ मुबारक है, इसमें एक तरीका मैं बताता हूँ, ये आपकी प्यारी उंगली है, इस उंगली से हुजूर का नाम इस पर लिखना है, फिर दिल पे लिखना है, फिर आप पे लिखना है और कहना है, दिल का सुरू नामे मोहम्मद, आँखों का नूर नामे ए मोहम्मद, दिल का सुरू मे मोहम्मद, आँखों का नूर नामे ए मोहम्मद। ये तरीका है, यही तरीका अगर मियाँ बीवी अपनाए कि जिनके घर में लड़का नहीं वो चाहते हैं कि लड़का हो, तो वो हुजूर का नाम
میاں بیوی لکھے حضور کا نام کا دل کا سرور ہے نام محمد آنکھوں کا نور ہے نام محمد اور اعلی حضرت امام احمد رضا کا وہ شعر یاد کر لیں کہ اعلی حضرت کے دو فضل تھے ایک کا نام تھا حضرت مولانا حامد رضا خان اور دوسرے کا نام تھا مفتی اعظم مصطفیٰ رضا خان تو اعلی حضرت کو خواہش ہوئی کہ ان بیٹوں میں سے کسی کا بیٹا میرا پوتا ہو تو اللہ بڑا فضل و کرم اعلی حضرت کی دعا سے ہمارے والد ماجد سرکار مفضل اعظم حضور ابراہیم رضا جیلانی میاں اور جیلانی میاں سے پانچ لڑکے ریحانی ملت تنویر ملت تاج شریف اور قمر ملت اور فقیر حقیر منانی یہ پانچ لڑکے ہوئے اعلی حضرت کے اولاد یہ ہوئی پھولے پھلے یہ رضا کا چمن وہ شیر کون سا ہے وہ شیر ہے اگر یاد کر لیں اور اگر ٹیپ کر رہے تو سینڈ کریں لوگوں کو وہ شیر ہے سبا وہ چلے کہ باب پھلے وہ پھول کھلے کہ جنہوں بھلے سبا وہ چلے کہ باب پھلے وہ پھول کھلے کہ جنہوں بھلے لوا کے لیکن اگر قبول کرانا ہے تو ایسا عمل سنیوں کو ملا ہے وہ ہے درود شریف اول درود شریف قبول ہے آخر درود شریف قبول ہے تو بیچ میں دعا بھی قبول ہے یہ جلسہ بھی قبول ہے تو آخر میں درود شریف بھی پیش کرے تو انشاءاللہ اس دعا یہ شعر جو میں نے پڑھا اس شعر کی پڑھنے سے ہمارے والد والد ان سے ان کی اولاد ہوئی الحمدللہ رب العالمین جو محبت سے پڑھے گا عقیدے کے ساتھ پڑھے گا اس کے گھر میں غلام رسول عاشق رسول اللہ بڑا فضل و کرم ہے صالح بیٹا پیدا ہوگا اللہ تعالیٰ فضل و کرم فرما یہ وظیفے ہیں یہ طریقے ہیں ایک تو عشق رسول ملے گا اعلیٰ حضرت کی ناز سے دوسرے ان شاء اللہ تعالیٰ سرکار عطا فرمائیں گے کون دیتا ہے دینے کو ہوں چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی بیٹھ کر کے وظیفہ پڑھو گے فائدہ ہوگا ہاں فائدہ ہوگا اللہ رسول کا نام لیں گے فائدہ ہوگا بیٹھ کر کے بھی فائدہ ہوگا لیکن منان کی گزارش ہے کہ اگر آپ لوگ درود شریف ذکر رسول اعلیٰ حضرت کی ناز شریف وظائف ایک گھنٹہ چلے چل کے ایک گھنٹہ تو آپ کا بلڈ پریشر بھی دور رہے گا شکر کی بیماری بھی دور رہے گی جب بیماری دور رہے گی تو ڈاکٹر دور رہے گا گولی دور رہے گی تو خوشحالی ہوگی جب خوشحالی ہو تو مدرسوں کا آباد کرو ایک گھنٹہ چلو صحت بھی بناؤ صحت بھی بناؤ اس کے رسول بھی پاؤ اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے اللہ تعالیٰ اس ہماری درخواست کو قبول فرما لے اللہ تعالیٰ سب کو اہل سنت کو صحت عطا فرمائے اور سب کے سبقے میں فقیر حقیر منانی کو بھی صحت عطا فرمائے اللہ تعالیٰ فضل و کرم فرما یہ ماشاء اللہ جتنی میں وقت خدمت کر سکا پہلے اللہ تعالیٰ طالبات کو مطالبات کو علم و عمل کی دولت سے مارا مال فرما دے استغفر اللہ رب من کل ذنب و ذنوب حسبنا اللہ و نعم الوکیل لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم مزید میں موت عطا فرما جنت مقیم جگہ عطا فرما سرکار کے اللہ کو مدینہ منورہ کی خدمت عطا فرما وقت آخر رب جاری فرما لا الہ إلا الله لا إله إلا الله مولا دل کا زنگ چھوڑا قلب نوری پائے نیلا دل کو کر دے آئینہ جس میں چمکے یہ کلمہ مقبول ہے اول مقبول آخر مقبول تو یہ محفل بھی مقبول یہ دعا بھی مقبول الصلاة والسلام علیك یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیك یا حبیب اللہ
Salatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Salatu wassalamu alayka ya Habib Allah.